أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه مال وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. سورہ مسد. بنام خدائے رحمان و رحیم. ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ جائیں اور وہ ہلاک ہو جائے، نہ اس کا مال ہی اس کے کام آیا اور نہ اس کا کمایا ہوا سامان ہی، وہ عنقریب بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا، اور اس کی بیوی جو لکڑی ڈھونے والی ہے، اس کی گردن میں بٹی ہوئی رسی بندھی ہوئی ہے،